ब्रेक के बाद एक बार फिर खुश आमदीद। पाकिस्तान में माइक्रो फाइनेंस बैंक बहुत अरसे से काम कर रहे हैं, ब्रांचलेस बैंककारी हो रही है, लेकिन आसान बैंकिंग के बाद अब सूरत-ए-हाल मजीद तब्दील होगी। माइक्रो फाइनेंस बैंक इसका पार्ट कैसे बनेंगे, हिस्सा कैसे बनेंगे, एग्जीक्यूट कैसे करेंगे? हमारे साथ मौजूद है गजनफर आजम साहब, जो प्रेसिडेंट और CEO हैं मोबिलिंक माइक्रो फाइनेंस बैंक के। उन्हीं से पूछते हैं कि आखिर मामला क्या और खासतौर पर सिक्योर सिस्टम को कैसे करना है। गजनफर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। स्टेट बैंक की जो पॉलिसी आई है अभी आसान बैंककारी की, आप भी उसका पार्ट है, लेकिन इसमें मुस्तफीद किस तरीके से होंगे, एग्जीक्यूट कैसे करेंगे इसे? देखिए, दो तरह से ये है। इससे पहले भी स्टेट बैंक की कोशिश रही है और हमारी भी कोशिश रही है कि हम ब्रांचलेस बैंकिंग और डिजिटल बैंकिंग और टेक्नोलॉजी की मदद से हम वो पाकिस्तानी जो अभी तक सिस्टम का हिस्सा नहीं थे, बैंककारी उन तक नहीं पहुंच पा रही थी, तो हम उन तक पहुंचें, फ़ोन के ज़रिए से पहुंचें, उनके अकाउंट खोलें और उनको सिस्टम में लेके आएँ। तो अभी रिसेंटली जो डेवलपमेंट हुई है, जो हमने 13 बैंक्स ने मिलके स्टेट बैंक की मौजूदगी में गवर्नर साहब, डिप्टी गवर्नर साहिबा और बाकी जो लीडरशिप थी बैंक्स की, वो सब मौजूद थी। तो वो ये हुआ है कि अब सिर्फ अकेले प्लेयर्स जो हैं, 1, 2, 3, 4 इस तरह नहीं, बल्कि 13 जो मुख्तलिफ प्लेयर्स हैं, जिसमें कमर्शियल बैंक्स भी हैं, माइक्रो फाइनेंस बैंक्स भी हैं, वो सब एक सिस्टम का हिस्सा बन गए हैं कि अब कंज्यूमर के पास या एक आम आदमी के पास ये चॉइस है कि वो खाली एक ही प्लेयर के पास जाने की बजाय या एक ही बैंक के पास जाने की बजाय वो इन 13 में से सिलेक्शन कर सकता है कि जब उसको वो डायल करेगा नंबर, तो वो सिलेक्शन कर सकता है कि किस बैंक के साथ उसने अपना मोबाइल अकाउंट खोलना है, और उसके अंदर वो चॉइस आ गई है उनके पास। और जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान में अभी भी 70% लोग जो हैं वो बेसिक फीचर फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, USSD जिसको कहते हैं, चैनल के थ्रू। तो उनके लिए ये ख़ास तौर पे ये डिज़ाइन किया गया है चैनल कि भाई वो भी अकाउंट खोलना चाहें तो उसी आसानी के साथ वो किसी भी इन 13 बैंक्स जो हिस्सा बने हैं स्कीम का, उनमें से किसी के साथ भी अकाउंट खोल सकते हैं, सिर्फ एक स्ट्रिंग डायल करके। अच्छा गजनफर साहब, आप लोग तो पहले से ये कर रहे थे ना, यानी कि जैज़ कैश अकाउंट अगर कहा जाए तो वो तो पहले ही किसी हद तक किसी सूरत में ये तमाम काम कर रहा था। अब आपका काम मजीद आसान हो गया या कंपटीशन बढ़ गया है? दोनों चीजें हो गई हैं। देखिए, एक तो ये कि हम सबसे बड़े प्लेयर थे पहले ही, और हमारे पास जो है वो कुछ 37 मिलियन रजिस्टर्ड कस्टमर्स थे पाकिस्तान के, कोई 120 मिलियन के जो बालिग आबादी है उसमें से, तो हम सबसे बड़ा प्लेयर मार्केट में पहले से थे। कंपटीशन तो यूं बड़ा है कि जाहिर है अब एक की बजाय अब या एक और प्लेयर था इजी पैसा के नाम से, तो अब 14 उसमें बैंक्स जो हैं इस वक्त हो चुके हैं। तो अब कंपटीशन तो बड़ा है, लेकिन हमें एक आसानी और हो गई है कि पहले सिर्फ जो जैज़ कंपनी जो है, जो पाकिस्तान की लीडिंग टेलीकॉम कंपनी है, उसका जो कस्टमर होता था वो आसानी से वॉलेट बना लेता था, लेकिन दूसरों के लिए इशू था। हमें ये आसानी हो गई है कि वो चाहे किसी और टेलीकॉम कंपनी का भी कोई कस्टमर है, किसी भी का, वो हमारा अकाउंट होल्डर बन सकता है इस चैनल के जरिए। तो हमें आसानी भी हो गई है कि वो कस्टमर्स जो सिर्फ जैज़ के कस्टमर्स नहीं थे, वो भी हमारे कस्टमर्स बन सकते हैं। और मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं कि सिर्फ अभी पायलट फेज चल रहा था, तो हमने सबसे ज़्यादा इस चैनल के जरिए यानी 7 लाख नए कस्टमर्स बनाए हैं इस चैनल के जरिए। तो ये जो नया चैनल लॉन्च हुआ है, इसमें हमारा कंट्रीब्यूशन या कह लें हमारा शेयर सबसे ज़्यादा है। अच्छा, मुस्तकबिल क्या होगा? क्या जो आपका मोबाइल नंबर है वही आपका अकाउंट नंबर बन जाएगा? मुस्तकबिल में क्या होने जा रहा है? किस तरीके से जो है वो तमाम चीज़ें मोबाइल फ़ोन से लेकर बैंकिंग तक ये कनेक्ट होंगी, आगे एग्जीक्यूट होंगी? देखिए, ये इसी तरह है कि मोबाइल फ़ोन ना सिर्फ बैंकिंग बल्कि एंटरटेनमेंट, हमारा टीवी भी मोबाइल फ़ोन हो गया है, हमारा अखबार भी मोबाइल फ़ोन हो गया है, हम म्यूज़िक भी उसी से सुनते हैं, हम दुनिया में की जो चीज़ें हैं वो देखते हैं। तो बैंक भी हमारा जो है वो फ़ोन हो गया है या हो जाएगा। हमारा तो स्लोगन ही ये है कि मेरा फ़ोन मेरा बैंक। और अगर आपके पास एक फ़ोन है, चाहे वो बहुत बेसिक फ़ोन है जिसको फीचर फ़ोन हम कहते थे, जो स्मार्टफोन नहीं है, वो वाले लोग भी अब आसानी के साथ समर हसनैन साहब थे मेरे साथ स्टेट बैंक से, मैंने उनको भी ये कहा 3310 कह लें, बड़ा आसान हो जाएगा समझाने में। जी क्या कह लें? 3310 फोन जो नोकिया का होता था। जी बिल्कुल 3310, हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो 3310 जो है वो बड़ा मेरा ख्याल हर कोई पहचानता है। तो 3310 जो है वो उससे भी आप कस्टमर बन सकते हैं और वो सारी बैंकिंग की सहूलतें फ़ायदा उठा सकते हैं। मसलन पैसे ट्रांसफ़र करना, मसलन बिल पेमेंट करना, बच्चों की फीस पे करना, या आपने कोई लोन भी लेना है, तो ये सारे काम आप उस बेसिक 3310 फ़ोन से भी हो सकते हैं। अच्छा, आप क्या समझ रहे हैं गजनफर साहब, आप जब जिस वक्त मार्केट देखते हैं, ट्रेंड देखते हैं, ग्लोबल ट्रेंड देखते हैं,
دنیا کے ساتھ اگر ہم اسی رفتار سے چلتے رہے, نئی نئی پالیسیز آتی رہیں, تو کیا فیوچر جو ہے وہ برانچ لیس ہوگا؟ جی بالکل ہوگا, اس لیے کہ دیکھیے جب ہم کام بغیر کوئی خرچ کیے ہوئے, بغیر کوئی ٹائم خرچ کیے ہوئے یا پیسے خرچ کیے ہوئے کسی بینک برانچ جائے بغیر, ہمارے سارے بینک کے جو ٹرانزیکشنز ہیں یا کام ہے, ہمیں انفارمیشن, ہمیں اسٹیٹمنٹ آف اکاؤنٹ, ہمیں پیسے بھیجنے, ریسیو کرنے, تنخواہ ریسیو کرنی, پیمنٹس کرنی, یہ سارے کام جب ہم اپنے فون کے ذریعے کرنے لگیں گے تو بھلا بینک برانچز کی کیا گنجائش رہ جائے گی ایسے سسٹم میں. یہ ضرور ہے کہ پاکستان میں چونکہ ابھی اویئرنیس آہستہ آہستہ ہو رہی ہے تو تھوڑا سا ٹائم لگے گا اس میں, لیکن دنیا پوری کی بھی ڈائریکشن اسی طرف ہے اور ہماری ڈائریکشن بھی اسی طرف ہے کہ یہ بینکنگ اب ڈیجیٹلی ہوا کرے گی, یہ برانچ والی جو ہے آہستہ آہستہ فیز آؤٹ ہو جائے گی. آپ کا ریشو کیا ہے اس وقت؟ اگر صرف آپ کے بینک کی بات کی جائے تو جو مارکیٹ ہے اس وقت, مثال کے طور پر پاکستان میں اگر کہا جائے کہ 10 ملین اکاؤنٹ ہے, بینک اکاؤنٹ ہے, تو اس میں مائکرو فائنانس بینک اور پھر خاص طور پر آپ کا جو بینک ہے اس کے ریشو کیا ہوگا؟ کتنے کسٹمرز ہوتے ہیں آپ کے پاس؟ ٹرانزیکشن والیوم کچھ اگر بتانا چاہے تو وہ بھی بتا دیں. جی 10 ملین جو آپ نے کہا یہ بارورز ہیں پاکستان کے, یعنی کوئی 40 کے اس سے زیادہ جو مائکرو فائنانس انسٹیٹیوشنز ہیں ان سب کے ملا کے تو 10 ملین بارورز ہیں, اور اس میں سے صرف موبلنگ مائکرو فائنانس بینکس کے جو ہیں وہ 2.5 ملین بارورز ہیں. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان 2.5 ملین میں سے جو 2 ملین ہیں وہ صرف ڈیجیٹل چینل سے ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں ڈیجیٹل لینڈنگ. تو وہ ڈیجیٹل لینڈنگ کسٹمرز ہیں, اور اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے پوٹینشیل کا کہ اگر ایک انسٹیٹیوشن ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کی وجہ سے 25% مارکیٹ شیئر اس کا ہے تو اس میں گروتھ کی کتنی اپورچونٹی ہے اور کتنا بڑا اسکوپ. اچھا غضنفر صاحب, ایک آخری سوال ہے لیکن آپ لوگوں سے بہت زیادہ ریلیٹڈ ہے. پاکستان میں نا فراڈ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ ہو رہے ہیں. ایک تو فراڈ ہے کہ آپ کا سسٹم ہیک ہو گیا, کسی کے پیسے نکل گئے, وہ ڈیجیٹل بینکنگ کے فراڈ جو آج کل چل رہے ہیں اس کو ایک منٹ کو چھوڑ دیں. لیکن خاص طور پر جو ایزی پیسہ ٹائپ کے اور آپ کے جائز کیش ٹائپ کے اکاؤنٹ ہیں, فراڈ کے لیے جو لوگ رقم مانگتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی اس کے اوپر بھیج دیں. فراڈ سے میری مراد ہے کہ کسی صبا کو, کسی سائمہ کو جو جس کا میسج آتا ہے کہ میں ہاسپٹل میں پھنسی ہوئی ہوں, چلے وہ فراڈ تو پھر بندے نے اپنی مرضی سے کیا. لیکن ایک اور فراڈ یہ ہے کہ آپ کو کہا جاتا ہے کہ جی گیم شو کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا ہے تو جلدی جائز کیش کے اوپر یہ پیسے بھیج دیں. اس سارے چینل کے ساتھ کنیکٹ ہونے کے بعد خاص طور پر کس طریقے سے سیکیور کریں گے پورے سسٹم کو؟ اس میں جو ہمیں انسٹیٹیوشنز کو بھی اور پبلک کو بھی جو کام کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ سمجھ ہونی چاہیے کہ جب بھی ہم اپنی انفارمیشن یا پن کسی کی باتوں میں آ کے یا کسی کے چکر میں آ کے ہم شیئر کرتے ہیں تو پن شیئر کرنا ایسا ہی ہے جیسے پرانے زمانے میں ہم چیک پہ دستخط کر کے کسی کو دے دیا کرتے تھے. تو پن شیئر کرنا یا اپنے اکاؤنٹ کی کوئی بھی انفارمیشن شیئر کرنا جو ہے یہ بہت خطرناک ہے. ہم بار بار میسیجنگ کرتے ہیں ہر سوشل میڈیا کے تھرو بھی اور اپنے ڈائریکٹ کسٹمرز کو بھی کہ خدا را کوئی معلومات اپنے اکاؤنٹ سے متعلق یا اپنے فائنینشیل ڈیلنگ سے متعلق کسی بھی ان نون کالر کے ساتھ مت شیئر کریں. جو آپ کو کال کرتا ہے آپ اس کا نمبر لے لیں, اور جو بھی اگر آپ کو کوئی ایون سمجھ آ بھی رہی ہے ٹرانزیکشن کی تو فوری طور پہ اس کے اوپر ایکٹ مت کریں. پہلے اچھی طرح سوچیں کہ یہ جو آدمی ہے یہ کیا آپ کو جانتا ہے اور کیا اس سے آپ بھروسہ کر سکتے ہیں یہ, اور اگر نہیں ہے تو بالکل کسی طرح کی بھی ان کے ساتھ کنورسیشن جو ہے اس کو ڈسکریج کریں. اگر آپ کی اجازت تو ایک سوال میں آپ سے چاہ رہا تھا کہ کلوزنگ پر ایک اور کر لوں. میں نے اپنی اہلیہ کو یہ سمجھایا ہے کہ اگر آپ کو کسی کا فون آئے اور کوئی کہے کہ میں اسٹیٹ بینک سے بات کر رہا ہوں, آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہو جائے گا, تو آپ اس سے کہیں کہ میں برانچ آ کر بات کروں گی, کیا بات ہے مجھے بتا دیں, بات بتا دیں, میں جواب اس کا برانچ آ کر دوں گی. میں نے تو اس کو یہ طریقہ سکھایا تھا. لیکن اگر برانچ لیس ہوں گے تو برانچ جائیں گے کیسے ساری بات کا جواب دینے؟ ہاں, اس کا بھی یہ ہے کہ ان کو بالکل انٹرٹین مت کریں, اور چونکہ ہمارے نمبرز اور ہماری ای میلز جو ہیں وہ ہر جگہ ہم ایڈورٹائز کرتے رہتے ہیں کہ بھئی اگر کسی پرابلم کی صورت میں پہلی بات تو ہے جب تک آپ کا اکاؤنٹ بلاک ایکچولی ہوتا نہیں ہے تو آپ ان کی باتوں میں نہ آئیں. دوسری یہ ہے کہ اگر فرض کرے خدا نخواستہ بلاک ہو بھی گیا ہے اور کوئی کال کرتا ہے تو آپ ان کی کال کے جواب میں فوراً کچھ مت کہیں, بلکہ خود جو بینک کے نمبرز آپ کے پاس ہیں یا ای میل ہے اس کے اوپر کانٹیکٹ کریں. اور اگر ہم فرض کریں ای میل یا فون سے کانٹیکٹ نہیں ہو رہا تو ہمارے جو ایجنٹس ہیں ان کی لوکیشن پہ جا کے آپ ان سے بات کر سکتے ہیں کہ ہمیں یہ پرابلم ہے, اس کا سولوشن ہمیں چاہیے. تو فون پہ کسی کو معلومات مت دیں. بالکل, بہت شکریہ غضنفر صاحب آپ کا, آپ نے وقت دیا. ناظرین پروگرام کا یہاں پہ اختتام کریں گے, لیکن جو آخری بات کی غضنفر صاحب نے مجھے وہ بالکل بہت اچھی لگی کہ اگر آپ کو فون پہ کوئی آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے, کوئی چیز آپ سے مانگتا ہے تو ریئیکٹ فوری طور پر نہ کریں. یہ ضرور سوچیں کہ وہ کیا سوال کر رہا ہے, کیوں سوال کر رہا ہے, کیونکہ ٹیکنالوجی نے تو آنا ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے چلنا ہے.
बेहतर ये होगा कि इसके साथ साथ अपने आप को भी अपग्रेड कर लें, इसको समझने की कोशिश करें और इसको इस्तेमाल करने के लिए तैयार हो जाएं। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अगले प्रोग्राम तक याद रखिए।